पार्शियल फ्रैक्शन। एग्जाम्पल हम सॉल्व करेंगे पार्शियल फ्रैक्शन की। रिजॉल्व दिस फंक्शन इनटू पार्शियल फ्रैक्शन। 4x का स्क्वायर प्लस 8x डिवाइड बाई x पावर 4 प्लस 2x का स्क्वायर प्लस 9। ये ज़रा टफ एग्जाम्पल है। इसके हमारे पास जो डिनोमिनेटर में जो गिवन होता था एक लीनियर फैक्टर, जिसे हम ए की वैल्यू लाजमी फाइंड करते थे, ए बी सी डी, कोई भी कांस्टेंट हमें वैल्यू फाइंड हो जाती थी, कोई भी अगर हमारे पास लीनियर फैक्टर गिवन हो। लेकिन इस केस में ना लीनियर फैक्टर गिवन हमारे पास नहीं है। सबसे पहले तो हम ब्रेक करेंगे इसको। जो हमारे पास डिनोमिनेटर है एक्स की पावर 4 प्लस 2x का स्क्वायर प्लस 9 इज इक्वल टू, ये हमारे पास किसके इक्वल है? अब x की पावर 4 जो सा x की पावर 4 हम इसको लिख सकते हैं x की पावर 2 का होल स्क्वायर प्लस 9 को हम लिखेंगे 3 का स्क्वायर प्लस 2x का स्क्वायर एज इट इज़। अब हम इसमें ऐड कर देते हैं एक प्लस 4x का स्क्वायर माइनस 4x का स्क्वायर, ये हम ऐड कर सकते हैं। ये हमने ऐड कर लिया इसको। इसको हम कैसे लिख सकते हैं? अब x का स्क्वायर प्लस 3 का स्क्वायर प्लस 6x का स्क्वायर माइनस 4x का स्क्वायर। अब जो ये हमारे पास है, ये हमारे पास फार्मूला बन जाएगा, इसका बन जाएगा x का स्क्वायर प्लस 3 का होल स्क्वायर। ऊपर करेंगे तो हमारे पास x का स्क्वायर प्लस 3 का स्क्वायर प्लस 2a भी होता है, तो a हमारे पास x का स्क्वायर b 3 2 का 6x का स्क्वायर, ये आ जाएगा माइनस ये हमारे पास है 4x का स्क्वायर, इसको हम लिख लेंगे 2x का स्क्वायर। हमने ऐसे ना लिख दिया इसको। अब हमारे पास x का स्क्वायर प्लस 3, ये हमारे पास a और ये हमारे पास b, तो हमारे पास फार्मूला जो होता है, फार्मूला होता है a का स्क्वायर माइनस b का स्क्वायर इक्वल टू a प्लस बी, a माइनस बी। तो इस केस में हमारे पास a है x का स्क्वायर प्लस 3, x का स्क्वायर प्लस 3 प्लस b, ये प्लस 2x, फिर a माइनस बी, एक्स का स्क्वायर प्लस 3 माइनस 2x, ये हमारे पास क्या आ गया? इसके ये जो फैक्टर बन गया, हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास यही आएगा। तो हम इसको लिखेंगे कैसे? जब हम पार्शियल फ्रैक्शन यूज़ करेंगे तो 4x का स्क्वायर प्लस 8x डिवाइडेड बाय x की पावर 4 प्लस 2x का स्क्वायर प्लस 9 इज इक्वल टू, अब हम इसको लिखेंगे कैसे? a ओवर इसको 4x का स्क्वायर प्लस 8x डिवाइडेड बाय, जो हमने ब्रेक किया इसको, x का स्क्वायर प्लस 3 प्लस 2x, x का स्क्वायर प्लस 3 माइनस 2x, इधर तक हमने लिख लिया। अब हमने इसको लिखना पार्शियल फ्रैक्शन की फॉर्म में। जब हम इसको पार्शियल फ्रैक्शन की फॉर्म में लिखेंगे तो हम लिख लेते हैं दोबारा एक बार 4x का स्क्वायर प्लस 8x डिवाइडेड बाय x का स्क्वायर प्लस 3 प्लस 2x, x का स्क्वायर प्लस 3 माइनस 2x इज इक्वल टू ax प्लस b डिवाइडेड बाय x का स्क्वायर प्लस 3 प्लस 2x। क्योंकि इसमें होल ब्रैकेट के अंदर हमारे पास स्क्वायर आ गए, तो हम इसको लिखते हैं ax प्लस b प्लस अगेन इसमें स्क्वायर है तो cx प्लस d डिवाइडेड बाय x का स्क्वायर प्लस 3 माइनस 2x, ये आ गया हमारे पास। अब हम दोनों साइड पे मल्टीप्लाई कर देंगे तो इसको हमारे पास आ जाएगा 4x का स्क्वायर प्लस 8x, ये तरह हम दोनों साइड मल्टीप्लाई करेंगे, ये कैंसिल हो जाएगी हमारे पास। इस जगह हमारे पास क्या आ जाएगा? ax प्लस b, ये कैंसिल हो के ये टर्म जब मल्टीप्लाई करेंगे इसमें तो ये कैंसिल हो जाएगी हमारे पास, x का स्क्वायर प्लस 3 प्लस 2x वाली, तो ये बच जाएगी हमारे पास x का स्क्वायर प्लस 3 माइनस 2x प्लस cx प्लस d। जब ये मल्टीप्लाई करेंगे x का स्क्वायर, ये पूरी टर्म, तो माइनस से कैंसिल, ये बच जाएगी x का स्क्वायर प्लस 3 प्लस 2x, ये हमारे पास आ गई। इसको हम कह देते हैं 1।
ٹھیک ہے. اب 1 ہم نے اس کو کیا دیے, اب ہم اس کو کر دیتے ہیں ملٹیپلائی آپس میں نا. ملٹیپلائی کریں گے تو 4x کا اسکوئر پلس 8x از ایکول ٹو, ابھی ملٹیپلائی کریں گے تو اے ایکس ملٹیپلائی کریں تو اے ایکس کا کیوب پلس 3 AX مائنس 2 AX کا اسکوئر. جب اے ایکس ملٹیپلائی کیا تو یہ آ گیا, پلس بی ملٹیپلائی کریں گے تو بی ایکس کا اسکوئر پلس 3B مائنس 2BX, اس کو ملٹیپلائی کیا تو یہ آ گیا. اب پلس CX کا کیوب پلس 3CX, اب میں نیچے لکھ دیتا ہوں, پلس 3CX پلس 2CX. جب ہم نے سی ملٹیپلائی کیا تو یہ 3 ٹرمز آ گئی, پلس ڈی ایکس کا اسکوئر پلس 3D پلس 2DX. ٹھیک ہے, جب ہم اس کو ملٹیپلائی کیا تو ہمارے پاس یہ آ گیا. اب ہم کر لیتے ہیں اس کو ایکویٹنگ دی کوفیشینٹس. ایکویٹنگ دی کوفیشینٹس, ٹھیک ہے, جو ہے ہمارے پاس ایکس کا کیوب ایکس کا اسکوئر ایکس یا ایکس کی پاور 0 از اکول ٹو 1 ہوتا ہے تو وہ بھی لے سکتے ہیں. ٹھیک ہے, ایکویٹنگ دی کوفیشینٹس, جب ایکویٹنگ دی کوفیشینٹس کریں گے ہمارے پاس کیا آ رہا ہے اس میں, ایکس کا کیوب بھائی اے ایکس کا کیوب پلس سی ایکس کا کیوب, اور یہاں ہمارے پاس کیوب کوئی ٹرمز نہیں کیوب کی, تو ہم یہاں پہ جب لکھیں گے اس میں آ جائے گا 0 از ایکول ٹو اے پلس سی, ایک ہمارے پاس یہ آ جائے گا. اب ہمارے پاس ہم اسکوئر کا دیکھتے ہیں تو اسکوئر ہمارے پاس ہے 4 مائنس 2A پلس بی, جتنے اسکوئر والے ان کو ہم ایک ساتھ لکھیں گے, پلس ڈی ایکس کا ایکس کا اسکوئر پلس بی ایکس کا اسکوئر سی ایکس کا کیوب تو سی ایکس کا کیوب, یہاں پر جو ہے 3CX کا اسکوئر ہے یہ. ٹھیک ہے, 3CX کا اسکوئر اس طرح. ٹھیک ہے, یہ آگے CX کا اسکوئر تو یہاں پر آ جائے گا پلس 3 کس طرح 3 سوری یہ CX کا کیوب CX ملٹیپلائی جب کریں گے 3 کے ساتھ تو CX ایز اٹ از, اس کے ساتھ 2CX کا اسکوئر 2x ملٹیپلائی CX 2CX کا اسکوئر, تو اسی جگہ ہمارے پاس آ جائے گا 2C اور ساتھ پلس ڈی. یہ ہم نے کیا تو ایکس کا اسکوئر والے ہمارے پاس یہ ٹرمز آ گئی. اب ہمارے پاس ایکس 8 جو صرف ایکس والے ہیں 3A مائنس 2B 3C پلس 3C اور پلس 2D, یہ ہمارے پاس آ گئے. اب ہم چیک کریں گے صرف 1 والے, یعنی جن ایکس پاور 0 یعنی 1, تو یہاں پر ہمارے پاس آ جائے گا 0 از ایکول ٹو 1 والے ہمارے پاس کون سے جو جس کے ساتھ کوئی ایکس کے ساتھ کوفیشینٹ نہ ہو, یہ ہمارے پاس کیا ہے 3B پلس 3D. اب یہ ہمارے پاس کیا 1, اس کو ہم نے A1 اس کو کہتے ہیں, ہم اس کو کہتے ہیں اے بی سے ہمارے پاس ادھر بھی ہیں, اس کو بس نام دیتے ہیں اس طرح رومن میں, بائنڈری میں لکھیں گے 4. یہ ہمارے پاس 4 ایکویشن ہے, ٹھیک ہے, قسم کی, تو ہم اس کو سالو کریں گے. اب
اے پلس سی از اکول ٹو 0 تو ہم یہاں پہ لکھ لیتے ہیں اے از اکول ٹو مائنس سی بائی اے از اکول ٹو مائنس سی، کیونکہ اب ہم اس کو ڈائریکٹ سالو نہیں کر سکتے، ہمارے پاس اے بی سی ڈی کسی کی اے کی ویلیو ہمیں فائنڈ گیون نہیں ہے، نہ ہم فائنڈ کر سکتے ہیں اس طرح، تو اس لیے ہم یہ میتھڈ یوز کریں گے اے از اکول ٹو مائنس سی اور بائی 4 3b پلس 3d از اکول ٹو 0، تو 3 وہاں جا کے ہمارے پاس 0 ہو جائے گا ڈیوائڈ میں، تو ہمارے پاس اس میں آ جائے گا b از اکول ٹو مائنس ڈی. اے اور بی کی ہمارے پاس ویلیوز آ گئی ہیں، جو اب اے اور بی کی جو ہمارے پاس ویلیو ہیں یہ ہم کس میں پٹ کریں گے، 2 میں کر لیتے ہیں بائی 2 میں 4 از اکول ٹو مائنس 2a پلس b پلس 2c پلس d. ٹھیک ہے، اس میں آپ پٹ کرتے ہیں تو a از اکول ٹو کیا مائنس سی، 4 از اکول ٹو مائنس 2، ایک جگہ مائنس سی پلس b کی جگہ مائنس ڈی پلس 2c پلس ڈی. 4 از اکول ٹو مائنس مائنس پازیٹیو 2c مائنس ڈی پلس 2c پلس ڈی. ڈی ڈی سے کینسل ہو جائے گا ہمارے پاس، 4 از اکول ٹو 2 کا 4c c از اکول ٹو 1. اب ہمارے پاس c از اکول ٹو 1 ایک ویلیو آ گئی ہے، تو اب c از اکول ٹو 1 ہمارے پاس آ گئی ہے تو ہم اس کو پٹ کریں گے بائی 1 میں. نو 1 0 از اکول ٹو اے پلس سی، 0 از اکول ٹو اے پلس 1، سو اے از اکول ٹو مائنس 1. اس میں کیا ہو گیا ہمارے پاس اے اور سی دونوں کی ویلیو آ گئی. اب اے اور سی کی جو ہمارے پاس ویلیوز آئی ہیں ان کو ہم پٹ کر دیتے ہیں ابھی کس میں، اس میں پٹ کر دیتے ہیں، اگر 3 میں پٹ کر دیتے ہیں اے اور سی کی ویلیو ہمارے پاس جو ہے ہم اسے پٹ کر دیتے ہیں 3 میں. یہ ہمارے پاس کیا ہے 8 از اکول ٹو 3a مائنس 2b پلس 3c پلس 2d. اگر ہمارے پاس میں b کی ویلیو کیسے مائنس ڈی، تو ہم b کی جگہ لکھ دیں گے مائنس ڈی، مائنس ڈی لکھیں گے تو ٹھیک ہے. 8 از اکول ٹو 3، یہ کیا ہمارے پاس مائنس 1 مائنس 2، b کی ویلیو کیسے ہمارے پاس مائنس ڈی، تو مائنس ڈی پلس 3، سی کی ویلیو کیا ہمارے پاس 1 پلس 2d. 8 از اکول ٹو 3، 1 کا مائنس 3 ہو جائے گا جی، یہ پلس 2d پلس 3 پلس 2d، 3 کینسل ہو جائے گا ہمارے پاس. 8 از اکول ٹو 2 کا 4d اور 8 بائی 4 از اکول ٹو d، d از اکول ٹو 1 اور یہ 2 کا 2، d از اکول ٹو 2 آ گیا ہمارے پاس. اے سی اور ڈی کی ویلیو فائنڈ ہوگی ہمارے پاس. اب یہ ہم پٹ کریں گے اس میں 4 میں. 4 ہمارے پاس کیا ہے 0 از اکول ٹو 3b پلس 3d، 0 از اکول ٹو 3 کامن لے کے 0 ہو جائے گا تو اس میں لکھتے ہیں b پلس d. جب کامن لے کے 0 ہو جائے گا ہمارے پاس تو ہم یوز کریں گے b پلس d. d از اکول ٹو ہمارے پاس کیا ہے 2، 0 از اکول ٹو b پلس 2، سو b از اکول ٹو مائنس 2. اے بی سی اور ڈی ہمارے پاس سب کی ویلیوز فائنڈ ہو گئی. اب ہم اس کو لکھیں گے پارشل فریکشن فارم میں. ہمارے پاس جو پارشل فریکشن ہے ہم اس کو دوبارہ اگین لکھتے ہیں. فور ایکس کا اسکوئر پلس 8x ڈیوائڈیڈ بائی ایکس پاور 4 پلس
2x का स्क्वायर प्लस 9 इज इक्वल टू ax प्लस b डिवाइडेड बाय x का स्क्वायर प्लस 3 प्लस 2x प्लस cx प्लस d डिवाइडेड बाय x का स्क्वायर प्लस 3 माइनस 2x। ये टर्म मैंने दोबारा लिख दिया, लेकिन मैंने इसको इस फॉर्म में लिख दिया क्योंकि हमारे पास जो क्वेश्चन गिवन था वो इस फॉर्म में था। अब जो हमारे पास वैल्यूज़ आई हैं इनकी ए बी और सी डी की, ए की वैल्यू -1, बी की हमारे पास -2, तो हम ये इसमें पुट कर देंगे 4x का स्क्वायर प्लस 8x डिवाइडेड बाय x की पावर 4 प्लस 2x का स्क्वायर प्लस 9 इज इक्वल टू ए की वैल्यू क्या -1, ए की जगह -1 x प्लस बी की वैल्यू क्या हमारे पास -2 डिवाइडेड बाय x का स्क्वायर प्लस 3 प्लस 2x प्लस सी की वैल्यू क्या है हमारे पास 1 x प्लस डी की वैल्यू क्या हमारे पास 2 डिवाइडेड बाय x का स्क्वायर प्लस 3 माइनस 2x। तो हम जब इसका फाइनल आंसर लिखेंगे x का स्क्वायर प्लस 8x डिवाइडेड बाय x की पावर 4 प्लस 2x का स्क्वायर प्लस 9 इज इक्वल टू -x -2 डिवाइडेड बाय x का स्क्वायर प्लस 3 प्लस 2x, यह आ जाएगा साथ प्लस x प्लस 2 डिवाइडेड बाय x का स्क्वायर प्लस 3 माइनस 2x। जो फाइंड किए थे पार्शियल फ्रैक्शंस विदाउट लीनियर फैक्टर के, तो हमारा फाइनल आंसर। ठीक है।